Yeah.
شکر گزار ہوں جاوید بھائی نے مجھے بہت نوازش کی ہے اور وکیل بھائی کا بھی شکر گزار ہوں وہ مبارک چشتی ہو بڑے مقبول ہوئے ہم پیادے ہیں وزیروں میں گنے جاتے ہیں بھائی ہم پیادے ہیں وزیروں میں گنے جاتے ہیں چشتیہ در کے فقیروں میں گنے جاتے ہیں جب سے خواجہ نے عنایت کی نظر ڈالی ہے کانچ کے ٹکڑے ہیروں میں گنے جاتے ہیں کیونکہ مجھے پسند ہے تجلیے رخ شمس الضحا غریب نواز حسین ابن علی بہار روزہ خیر الورا غریب نواز غریب سارے زمانے میں ڈھونڈ آئے ہیں ملا نہ تم سا کوئی دوسرا غریب نواز غریب وہ جسے نسبت نہیں ہے خواجہ سے ہوئی کلی مل جائے مسکراتی ہوئی کلی مل جائے اور فطرت بھی سندلی مل جائے اس کی قسمت کا کیا ٹھکانا ہے جس کو اجمیر کی گلی مل جائے مطلع نے میرا موڈ کچھ اور تھا پڑھنے کا لیکن آڈینس کو دیکھ کے مزاج بدل گیا مطلع نے اس وقت پورے انڈیا میں دھوم مچا رکھی ہے یہ بتاؤ تم میں سے اجمیر پھر سے کون جانا چاہتا ہے جو جانا چاہتے ہیں ذرا مطلع سنے ہم جاتے جاتے رہے گا چارج قسمت کے بدلنے میں کیوں دیر میرے خواجہ Thank you.
کو ہندوستان کا راجہ مانتا ہے اس سے میری ریکویسٹ ہے کہ برائے مہربانی سرکار کا ذکر با ادب لیا جاتا ہے دیا جاتا ہے تو آپ لوگوں سے التماس ہے کہ ادب سے بیٹھ جائیں اور بیٹھ بھی نہ پائیں تو کھڑے رہیں ہر ادب کے ساتھ
भरोसा गरीब नवाज भरोसा गाज़े आज़म इमाम आली मकाम हाय हाय मौला कायनात सरकार मदीना और अल्लाह की ज़ात पे जिन लोगों को भरोसा होता है उसका दुनिया कुछ नहीं बिगाड़ सकती हाय हाय जो गरीब नवाज वाले ये चार मिसरे सुनना मिल गई है तो ये निस्बत नहीं जाने वाली जो मिली मुझको शोहरत नहीं जाने वाली मैं खिलौना हूँ मगर चिश्तिया दरबार का हूँ कूद भी जाऊं तो कीमत नहीं जाने वाली भाई सदर साहब हर साल जबूस आता है तो इंदौर के लोग खजराना के लोग दिल्ली के लोग ये दिल में तमन्ना लिए बैठे हैं कि मैं सरकार गरीब नवाज के उर्स में जाके गाड़ी मांगूंगा बंगला मांगूंगा बिजनेस मांगूंगा बेटी की शादियां मांगूंगा ये करूंगा वो करूंगा मतलब ये बलबले होते हैं लेकिन होता कुछ नहीं होता ये है जो मैं पढ़ना होता है तो समाप्त करें भाई Yeah.
میرا سنم تو میرا سنم ہے. کوئی غریب نواز، کوئی وارث پاک، کوئی صابر پاک، کوئی بابا داد، کوئی نہار شاہ ولی، مطلب ہر آدمی کے کی کسی نہ کسی سے زیادہ محبت ہوتی ہے. چاہتا میں مخاطب نہیں کرتا، لیکن یہ فن ایسا ہے کہ مخاطب کرنا پڑ رہا ہے. کریم صاحب، جاوید صاحب، دانش علی صاحب، بڑے صاحب اور پوری آڈینس، نہ تو کوئی پیسہ دینے آئے ابھی جب تک بند نہ کھلے، اور نہ ادھر ادھر دیکھے، انداز دیکھے جناب. ویسے تو جہاں میں، ویسے تو اس جہاں میں ہے دربار ہزار، جہاں میں دربار ہزاروں، ہم چشتیوں کو چشتی دربار چاہیے. تو مست رہے گا،
جاوید صاحب اگر نہ ہوتا تیرا آستاں غریب نواز غریب کا تھا ٹھکانہ کہاں غریب نواز ہر آدمی یہاں دل سے یقین رکھتا ہے کہ سن رہے ہیں میری داستاں غریب نواز کہاں میں اور کہاں راستہ منے خواجہ کہاں میں اور کہاں راستہ منے خواجہ کہ میں زمین ہوں اور آسمان غریب نواز مجھے یہ فن بڑا پسند ہے اس لیے پڑھ رہا ہوں خجرانہ کی سرزمین پر وہ سن لے تھا پہلے یہ نیا فن سنے ذرا امید کرتا ہوں کہ تمام کمیٹی کو میرے بھائی لوگوں کو پسند آئیں گے